بات چھیڑی. ہم جیسے میں شروع سے صبح سے آپ کے ساتھ ایک معاشرتی رویہ ڈسکس کر رہی ہوں. مرد اور عورت تو ایک, لیکن ہمارے معاشرے میں ایک اور جینڈر بھی ہے, اور جس کے ساتھ رویہ ہمارا جو ہے ہمیشہ بڑا مخصوص ایک انداز رہا ہے. ہم انہیں اپنے درمیان جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں, لیکن میری اگلی جو مہمان ہے انہوں نے چیلنج کیا ہے ہماری اس معاشرتی رویے کو, اور انہوں نے ثابت کیا ہے کہ جینڈر کسی بھی پروفیشن کے راستے میں نہیں آنی چاہیے اور آ بھی نہیں سکتی. سو ہم یہاں پہ ویلکم کریں گے پاکستان کی پہلی ٹرانسجینڈر نیوز اینکر ماریا ملک. کیسا لگا آپ کو جیسے میں ابھی کہہ رہی تھی کہ مطلب آنا اس فیلڈ میں, اس پروفیشن میں؟ بہت ایکسائٹمنٹ ہوئی اور یہ تو ڈیلی کی روٹین بن گئی ہوئی ہے اور بہت اچھا لگا. بالکل صحیح. اچھا اب میں اسے پہلے کہ کنٹینیو کروں, اب مجھے اپنی چھوٹی چھوٹی اسٹوری, مختصر اسٹوری پہلے ماروی آپ سے شروع کریں گے کہ کس کیا جرنی رہا یہاں تک پاکستان کی فرسٹ فیمیل فرسٹ ٹرانسجینڈر نیوز اینکر. ویل اگر میری اسٹوری کا کہا جائے تو وہ تو پوری دنیا جانتی ہے, اور آج آپ کو بتا دیتی ہوں. بالکل نارمل سی لڑکی تھی گھر میں رہنے والی, تو آپ کو پتا ہے جو ہماری سوسائٹی میں ٹرانسجینڈر پرسنس کے ساتھ کیا جاتا ہے, میرے ساتھ بھی گھر میں وہی ہوا اور مجھے ڈس آن کر دیا گیا. میری یہ خوش قسمتی ہے کہ میں نے انٹرمیڈیٹ تک میرے پیرنٹس نے مجھے تعلیم دی, اور وہ تعلیم جو ہے وہ آپ نے گرلز انسٹیٹیوشن میں لی, گرلز میں لی, گرلز میں لی. جی, کیونکہ اگر آپ ٹرانسجینڈر کی ہسٹری میں جاتے ہو تو بہت سی کیٹیگریز آتی ہیں, انٹر سیکس پرسن, ٹرانسجینڈر میل, ٹرانسجینڈر فیمیل. بیسیکلی آئی ایم بائی برتھ ٹرانسجینڈر فیمیل, سو میرا آئی ڈی کارڈ, میرا پاسپورٹ, میرے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں وہ سب فیمیل ہیں. مانوی یہ پتا کیسے چلا تھا کہ آئی ایم ٹرانسجینڈر, میں بوائے لڑکا نہیں ہوں, میں لڑکی نہیں ہوں, میں کچھ اور ہوں؟ نہیں, کچھ اور نہیں کہا جا سکتا, یہ کہا جا سکتا ہے کہ عورتوں کی طرف زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے کہیں تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے, اگر آپ فزیکل پوائنٹ آف ویو سے کہیں تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے. تو میرا بیسکلی یہ تھا کہ جب میں پیدا ہوئی تو پورے گھر والوں کو, ہر کسی کو پتا تھا میرا جینڈر کلیئر نہیں تھا. ٹھیک ہے, جیسے جیسے بڑھتی گئی, بڑی ہوتی گئی, ویسے ویسے میں جینڈر کلیئر ہوتا گیا. تو پھر ڈاکٹر کے تھرو, فزیشین کے تھرو ہر چیز کا پتہ چل گیا مجھے نا, جیسے جیسے چیزیں آگے بڑھتی گئیں. تو پھر بات کلیئر ہو گئی, ٹھیک ہے, 14-15 سال کی ایج تک. تو پھر وہ رویے تو آلریڈی بہت ڈفرینٹ تھے سب کے, تو وہ جب کلیئر ہو گیا تو اور زیادہ چینج ہوتے گئے. تو گھر میں بیہیویئر نہیں تھا اچھا, الحمدللہ میں بہت اچھی فیملی سے ہوں اور فائنینشلی کافی اسٹرانگ ہے میری فیملی. میرے فادر 25 سال سے لندن میں ہیں, تو لیکن باقی سب بہن بھائیوں کے لیے, کزنس کے لیے وہ سب چیزیں اویلیبل ہوتی تھیں, لیکن میرے لیے نہیں تھی ہوتی. تو وہ کافی ان کا بیہیویئر نا چینج تھا. تو مجھے بچپن سے اس چیز کا تھا کہ نہیں یار, میں میرے میں کچھ ہے کہ میں کر کے دکھا سکتی ہوں. تو وہ ایک گھر والوں کا پریشر تھا, ایک میرا اپنا تھا کہ نہیں میں نے کچھ کرنا ہے. تو بس مجھے نہیں پتا کہ جب میں گھر سے نکلی تو کیسے کیسے رستے بنتے گئے اور میں آگے بڑھتی. وہ سفر کیا ہے جس کے بعد آپ یہاں ٹیلی ویژن اسکرین پر اپیئر ہوئی؟ کیا کیا سفر تو بہت مشکل تھا, مشکل ہے اور مشکل رہے گا. اچھا جی, ابھی بھی, ابھی بھی میں, آپ نے جس ٹاپک پہ بات کر دی ہے, میں بہت زیادہ, میری فیلنگز بہت ہارش ہو جاتی ہیں, میں بیان نہیں کر سکتی ہوں آپ کو. ابھی بھی میں جس دور سے گزر رہی ہوں, یہ ٹائم بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. ہاں, کیونکہ آپ دیکھیں, آپ سب کے ساتھ فیملی کی سپورٹ ہے, ود آؤٹ فیملی بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. تو ہم سب آپ کے ساتھ ہیں, اور یہ ہم نے ان چیزوں کو سٹیریوٹائپ کیا ہوا ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے. بریج کیا گیپ, اور آئی کین انڈرسٹینڈ, کیونکہ میرا بھی خود بھی بیک گراؤنڈ سائیکالوجی میں, سو آئی کین انڈرسٹینڈ کہ واٹ یو ہیو بین تھرو. تو یہ تو مشکل تھا, مشکل ہے اور مشکل رہے گا, کیونکہ ابھی تک میں 22 ایئرس کی ہوں, تو میں نے اپنی لائف میں ڈیفیکلٹیز ہی دیکھی ہیں. یہ پچھلا تھوڑا سا دور تھا جو کہ بہت اچھا گزرا. اب میں ظاہر سی بات ہے ماڈلنگ بھی کر رہی ہوں ساتھ ساتھ, ماڈلنگ کا کریئر بھی. تو وہ جو ایک سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے نا, وہ باتیں, وہ سب چیزیں, کچھ بھی کرو انہوں نے ویک پوائنٹ لازمی ڈھونڈنا, حالانکہ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کسی چیز کا. اب پچھلے دنوں میرے بولڈ شوٹس ہوئے اور میں کافی زیادہ ڈپریشن میں بھی تھی, اور آج میں سب کے سامنے یہ بات بتانا چاہ رہی, ڈپریشن میں آ کے میں نے اپنے بال کاٹ لیے, بہت زیادہ ڈپریس تھی میں, ایک ایسے فیز میں چلی گئی میں کہ میں مہینہ ڈیڑھ مہینہ گھر سے باہر نہیں نکلی میں.
और ये भी किसी को भी नहीं बता, जो भी पूछता मैं ये कहती हूँ मैंने हेयर कट करवाया, पिक्सी कट करवाया शूट के लिए, लेकिन मैंने डिप्रेशन में आके अपने बाल काटे और उस फेज से बहुत मुश्किल से मैं निकली हूँ कि नहीं मैंने दुनिया को फेस करना है. और इस तरह फेस करना मेरे ख्याल से कोई आम इंसान की बात नहीं होती, ये बहुत बड़ा जिगरा चाहिए होता है. तो इंशाल्लाह आई डोंट सी एनीथिंग बैड अबाउट यू. और मुझे नहीं समझ आती कि आपको लगता है अपेरेंटली शायद कि बहुत सारे लोगों के साथ अभी रिसेंटली मैंने काफी बोल्ड शूट करवाया. अच्छा, बोल्ड शूट करवाया मेरा, तो फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे मैं कुछ लोगों के कमेंट्स देख रही थी. अपनी मर्जी से करवाया आपने? हाँ जी, मैंने अपनी मर्जी से करवाया. और मैं कमेंट्स रीड करी थी, दूसरी कंदील बलोच, सेकेंड कंदील बलोच, तो ये वाला टॉपिक स्टार्ट हो गया. आप लोग कमेंट्स करते हुए या बातें करते हुए मिनट नहीं लगाते हो, लेकिन वो जर्नी, वो टाइम पीरियड जो अगले बंदे ने सब कुछ फेस किया होता है, उसका अंदाजा मैं एक बात बताऊं, ये जो कमेंट्स दिए जाते हैं ना, मेरे ख्याल से ये आपके ऊपर इतने ज्यादा असरअंदाज नहीं करने चाहिए, क्योंकि हर तरह का ओपिनियन कहीं ना कहीं असरअंदाज होते हैं. जस्ट इग्नोर देम, ना पढ़े उनको. आप पढ़ती हैं? मैं पढ़ती हूँ, रीड करती हूँ, लेकिन मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. लेकिन आपकी लाइफ में एक टाइम ऐसा आता है कि आप डाउन हो जाते हो, लेकिन वही डाउन पीरियड होता है जो कि आप दोबारा सामने दुनिया के आते हो और एक नए अंदाज से आते. व्हाट वाज द जो डिप्रेशन जब आपको हुआ, आपने किसी से बात की, आप डॉक्टर के पास या आपने कंसल्ट किया या आपने कुछ कोशिश की क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं. कुछ भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं. मैंने किसी डॉक्टर के पास नहीं गई, कहीं पे भी नहीं गई.